نشيد وكل الحمايل والقبايل نشيد وكل الحمايل والقبايل جاني ما قالوا حومة الدار يحنا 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 جوردن کا میچ تھا جوردن اگینسٹ آئی تھنک عراق تھا اور اس کی اپ ڈیٹ پتہ کرنی ہوگی جاب الطبيب ومددوني على اللوح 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 قلت برخاوة ما عاش اللي يصلي قلت برخاوة ما عاش اللي يصلي قلت برخاوة ما عاش اللي يصلي قلت برخاوة ما والله تنادي واطرق الباب بسر والله تنادي واطرق الباب بسر حيو يا نجمي هلك لا يفتحوا لي حيو يا نجمي هلك لا يفتحوا لي حيو يا نجمي هلك لا يفتحوا لي یہ اردن کا فلیگ ہے اردن کا برافو رشید قلبنا اليوم مجروح يا ابو رشید قلبنا اليوم مجروح جرح حبيب بالحشا مستظلي جرح الحميق وبالحشا مستظلي يا بن الشيخ العرب يا بن الحرب الزرقاء يا بن الشيخ العرب يا بن الحرب الزرقاء يا بن الشيخ العرب حاكم عالمية عشان امسك العلم امسك العلم مش قد الملزم لا تتفلسف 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 ايوه مش قد الملزم لغزة يلا وين ما زلت
مسيره مرتبه، عشان تطلع مسيره مرتبه، الرجاء خاص ما حد
وبدنا صوت نوصل رسالة، بدنا سوق واقف منا مع خمسة رجال روح، بدنا سوق واقف منا. جورڈن کا آج میچ تھا اور جس طرح سے یہ جشن منا رہے ہیں اٹس مین کہ جورڈن جیتا ہے. جورڈن یعنی اردن کا آج میچ تھا اور آئی تھنک عراق کے ساتھ میچ تھا اور اس پہ ابھی میں فردر اپڈیٹ لے لوں گا. تو مجھے یہاں پہ جلوس ملا ان کا اور سارے خوشیاں منا رہے تھے. میں نے کہا تھوڑی سی فوٹیج جو ہے وہ اس کی بنا لی جائے اور اس کے بعد آپ لوگوں تک شیئر کر لی جائے. یہ ہے مشہور سوق واقف قطر میں. سوق واقف بڑی فیمس ہے, جتنے بھی ٹورسٹ ہیں یہاں پہ ضرور آتے ہیں. یہ بہت پرانا اور کلچرل ایریا بنایا ہوا ہے انہوں نے. یہاں پہ مختلف شاپس ہیں ان کی کلچر کی, جیسے کہ یہ سامنے اگر آپ دیکھیں تو مختلف طرح کے اس میں ڈیزائن والے برتن ہیں. فٹ بال آج کل ہر جگہ فٹ بال چل رہا ہے, یہ دیکھیں. تو جورڈن جو ہے وہ جشن منا رہا ہے آج ایشیا کپ میں اپنا میچ جیتنے کا. اور آج کیا تاریخ ہے جی؟ آج ہے 29th of January 2024. لیکن میں اس کو دوبارہ سے چیک کروں گا
کہ جورڈن کا کس کے ساتھ میچ تھا اور یہاں سے بھی اپڈیٹ لیتا ہوں میں, اگر میں غلط نہیں ہوں تو اس کو کریکٹ کر لیجیے گا. کنٹریز کے فلیگز ہیں, جھنڈے, یہ سامنے شاپ ہے سوق واقف سے, آپ کو ہر طرح کا فلیگ مل جائے گا, بیجز مل جائیں گے, شرٹس مل جائیں گی, اور یہ جو مفلر پہنتے ہیں فلسطین کے بھی اور ہر ایریا کا علیحدہ علیحدہ سے آپ کو مل جائے گا. یہاں پہ اور دوسرے کنٹریز کے لوگ بھی ہیں, جیسے عمانین آپ کو نظر آ رہے ہوں گے سامنے, یہ انہوں نے سر پہ کیپ پہنی ہوتی ہے اور جو توپ ہے وہ عرب کی ایک ہی طرح کی ہے سب کی. اور دیکھیں یہ بہت پرانی طرز کی بلڈنگس ہیں, یہ جیسے یہ لکڑی کا ڈیزائن ہے یہ اوپر دیکھ رہے ہیں سامنے, یہ بالکل بہت پرانا طرز ہے. یہ سامنے قطر کا جھنڈا ہے. اور السلام علیکم, ہاؤ یو. یہاں پہ مختلف عربی کنٹریز کے مختلف عربک لوگ آج جمع ہیں. سب سے بڑا زبردست سین جو یہ ہے کہ یہاں پہ صرف قطر کے عربی نہیں ہیں, جورڈن کے ہیں, عراق کے ہیں, فلسطین کے ہیں, اور بہت سارے عرب کنٹریز سے یہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں, عمان کے ہیں. دیکھیں اس میں یہ تلواریں, جو عرب کی تلواریں ہیں اسپیشل, اور یہ ساری جو شاپ ہے یہ بھری ہوئی ہے عربی, تمام تر جو عرب طرز کی چیزیں ہیں جتنی بھی آپ کو یہاں سے اور اس طرح کی شاپ سے مل سکتی ہیں. یہ ان کی سراہیاں ہیں جو پرانے قدیم روایت ہیں ان کی, یہ ہیں. سوکر شوز, اسٹڈس جن کو کہتے ہیں. یہ جھنڈے کے اوپر اللہ اکبر لکھا ہوا ہے سامنے. جس دن کوئی ایشیا کپ جیت گیا تو یہاں گلیوں میں کیا ہوگا آپ اندازہ لگائیں, ابھی تک کوارٹر فائنل بھی نہیں ہوا اور یہاں پہ خوشی جو ہے وہ اس قدر انداز میں منائی جا رہی ہے.
تو آگے جب سیمی فائنل، کوارٹر فائنل، سیمی فائنل، فائنل کی طرف جائیں گے تو اس وقت جو ہیں وہ حالات کیا ہوں گے یہ آپ دیکھیے گا. ابھی تو یہ کچھ نہیں ہے جو سڑکوں پہ دیکھ رہے تھے ہم لوگ کے گاڑیوں میں جھنڈے اور پھر اس کو بڑے طور سے ہارن بجائے جا رہے ہیں، آپس میں ریسیں لگائی جا رہی ہیں گاڑیوں میں، تو اپنے انداز سے یہ خوشیاں منا رہے ہیں. تو ان کو کچھ کہا بھی نہیں جا رہا کیونکہ ایشیا جو اس وقت قطر ہے وہ میزبان ہے، تمام تر کنٹریز کا میزبان ہے اور وہ ان کو اپریشیٹ ہی کرے گا. کسی کو نہیں پوچھ رہا کہ آپ کیوں گلیوں میں اور اس طرح جلوس کی صورت میں کیوں جا رہے ہیں. یہ ایک اسپورٹس ہے، کوئی ریلیجیس یا کسی طرح کا کوئی جلوس نہیں ہے، کوئی سیاسی جلوس نہیں ہے، بلکہ یہ اسپورٹس ہے اور اسپورٹس کو پروموٹ کرتا ہے قطر.